अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर और आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है। उम्मीद करते हैं कि आज का दिन बहुत अच्छी अच्छी हैपनिंग्स लाए आपकी लाइफ में। बहुत अच्छे से आज का दिन गुजारिए और इबादत में गुजारिए, क्योंकि ज़ाहिर है जुम्मतुल मुबारक की एक फजीलत है जो कि हम सब जानते हैं। बहरहाल जी, शो का आगाज़ करेंगे टॉप स्टोरीज से। अखबारात क्या कहते हैं इस पर बात करेंगे और अपने कन्वेंशनल अंदाज से जिस तरह हम स्टार्ट करते हैं उसी तरह शो का आगाज़ करेंगे। साथ साथ हमारा दूसरा सेगमेंट होगा कि बैंक ऑफ अमेरिका का कहना है कि डॉलर 340 रुपए तक गिर सकता है, बढ़ सकता है और रुपया गिर सकता है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखें कि हुकूमत का ये कहना है कि डॉलर जो है वो मजीद गिरेगा और लगभग 200-250 से नीचे भी आने के इम्कानात हैं। इस तरह भी बहुत से हल्के कह रहे हैं, बहुत सी आवाज़ें आ रही हैं। बहरहाल जी, हम उम्मीद करते हैं कि डॉलर जो है वो बहुत जल्द, जिस तरह हुकूमत की काविशें हैं, कि बहुत जल्द नीचे आए। साथ साथ हमने देखा कि एक बहुत अफसोसनाक वाक़या, यौम तक़दीस कुरान आज मनाया जाएगा मुल्क भर में और एहतजाज की कॉल दे दी गई है हुकूमत की जानिब से स्वीडन के खिलाफ, जहां कुरान पाक की बेहुरमती का वाक़या सामने आया। और हर मुसलमान पर यह फ़र्ज़ है, मुझ समेत तमाम उम्मत मुस्लिमा जो कि ये देख रहे हैं कि हुकूमत की इस कॉल को पर लबैक कहिए, बाहर निकलिए, सड़कों पर आइए और एहतजाज रिकॉर्ड कराएं, क्योंकि ज़ाहिर है कुरान पाक की हुर्मत की हिफाजत अव्वलीन तरजीह है हर मुसलमान के लिए। बहरहाल जी, इन तीन सेगमेंट्स पर बात करेंगे। शो का आगाज़ करते हैं। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ आज यौम तक़दीस कुरान मनाया जा रहा है और वज़ीर आज़म साहब शहबाज शरीफ साहब की जानिब से पूरी कौम को जुमातुल मुबारक की नमाज के बाद ये कॉल दी गई है कि तमाम लोग जो है, तमाम मुसलमान जो है, तमाम पाकिस्तानी सड़कों पर आएँ और अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएं, क्योंकि ये वाक़या ऐसा है कि जो किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। साथ साथ पीएम साहब ने कहा पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में कि जिस शख्स ने ये हरकत की है, ये घिनौनी हरकत की है, उसे इबरत का निशान बनाना होगा और दुनिया भर को ये बताना होगा कि हम मुसलमान अपने मजहबी जो हमारे फरीज़े हैं या मजहबी हमारी जो अव्वलीन किताब है कुरान पाक है, उसकी हिफाजत करना जानते हैं। और साथ साथ कुछ ऐसी ताकतें कि जो मुसलमान और ईसाइयों को लड़वाने की कोशिश कर रही हैं, दुनिया को ये भी बताना होगा कि हम किसी सूरत ये बर्दाश्त नहीं करेंगे और मुसलमान और ईसाइयों में लड़ाई जो है ये फैक्टर, इसे भी दूर रखा जाए, ऐसा कहना था पीएम शहबाज शरीफ साहब का। बहुत क्लियर स्टांस हुकूमत की जानिब से लिया गया। हमारे साथ मौजूद हैं इम्तियाज़ फरहान साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। इम्तियाज़ साहब कैसे हैं आप? जी बहुत अल्लाह करम। इम्तियाज़ साहब, ये पहला वाक़या नहीं है कि वेस्ट की तरफ से इस तरह की घिनौनी हरकत की गई है। हमने देखा कि माजी में भी इस तरह की जो है वो हरकतें की गई और हुकूमत जो वक्त थी, जो भी हुकूमत थी, उसका बड़ा क्लियर स्टांस रहा। और साथ साथ पाकिस्तान ने हमेशा, क्योंकि ज़ाहिर है मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर माना जाता है और जिस तरह एक न्यूक्लियर सुपर पावर है, हम सबसे पहले खड़े होते हैं इस पूरे मामले में कि जो नामूस है, ख़ास तौर पर हुर्मत कुरान पाक है, अव्वलीन तरजीह है इसे प्रोटेक्ट करना पाकिस्तान की। क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे पहले तो मैं कुरान करीम की हिफाजत का वादा, वाहिद किताब है दुनिया की, आखरत की, कि जिसकी हिफाजत का वादा अल्लाह ताला ने किया है। पहले तो मेरा ईमान है कि कोई उसकी बेहुरमती कर ही नहीं सकता, ख्याल जरूर कर सकता है, लेकिन उसको सज़ा भी तजवीज़ हो चुकी होती है और होती है। देखें, जहाँ हम एहतजाज करते हैं, मैं भी इसमें कल भी एक मीटिंग थी, उसमें थे हम, मैंने कहा हम एहतजाज तो करते हैं, हम इस किस्म की कोशिश करने वाले को मॉनिटर नहीं करते कि उसका विदिन अ वीक क्या हशर होता है या थोड़े से अरसे में क्या हशर होता है, फिर उसकी अल्लाह ताला खुद सज़ा जो है तजवीज़ कर देता है। और अल्लाह ताला की सज़ा से बचना बहुत मुश्किल है। अल्लाह की सज़ा से बचने का एक ही तरीका है कि आप तौबा इस्तग़फ़ार करें और अपने जो भी गुनाह किया है आपने उसकी माफ़ी मांगे। अगर वो माफ़ी मांगेगा खुलेआम तब तो ठीक है, वरना तो एहतजाज बिल्कुल ज़ाहिर है कि हमारा हक है एहतजाज, और एहतजाज से आगे तक। देखें, मैं और आप उस वक्त तक मुसलमान हो ही नहीं सकते। उस मुसलमान को जो अपर कहा जाता है, किस लिए कहा जाता है कि मैं और आप उस वक्त तक मुसलमान नहीं हो सकते जब तक तमाम अलहामी किताबों पर ईमान न लाए, तमाम अंबिया इकराम पर ईमान न लाए। तो मैं तो बल्कि ये कहता हूँ कि मैं ईसाई यहूदी मुसलमान हूँ। मिसाल में तौरात ज़बूर पे भी ईमान है मेरा, अपना जो हमारी इंजील है उसके ऊपर भी ईमान है, लेकिन सुप्रीम जो किताब है वो कुरान करीम है। सुप्रीम जो नबी है, सुप्रीम जो पैगंबर है, आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो मुसलमान को ये फजीलत है, कोई माने या ना माने, कि उसको तमाम मज़ाहिब को एक्सेप्ट करना है, तमाम अलामी किताबों को एक्सेप्ट करना है, उसके बाद वो मुसलमान का दर्जा पा सकता है। अच्छा इम्तियाज़ साहब, बहुत खूबसूरत बात। अब मैं अगर देखता हूँ कि पाकिस्तान में हम देखते हैं जिस तरह अक़लियतों की हिफाजत की जाती है, उनके मज़ाहिब की पूरी प्रैक्टिस करने की इजाज़त दी जाती है, किसी के कोई जज्बात मजरू ना हो,
ایک مسلمان کی حیثیت سے, کیونکہ میں جانتا ہوں میرے ملک میں یہ پوری پروٹیکشن دی جاتی ہے, ہر عام انسان کی طرف سے دی جاتی ہے, چاہے وہ ہندو مذہب ہو, چاہے وہ کرسچینٹی ہو, چاہے کوئی بھی ہو, سب کو اجازت ہے اپنی پریکٹسز کرنے کی. کیوں ویسٹ اس طرح کی حرکت کرتا ہے, کیوں جذبات جو ہے ہمارے مذہبی جذبات کو مجروح کرتا ہے؟ عمیر دیکھیں وہاں پر بھی تو ایک تھاٹ ہے نا, ایک تو ہے اندر کی نفرت اور تعصب تو ہے نا اس طرح کا, جو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی رہا ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود دنیا میں ہمارے ساتھ موجود تھے تو آپ فیصلے اس کو خود فرمایا کرتے تھے, لیکن پھر جو ہمیں ہدایت مل گئی ہے ہمیں اس کو فالو کرنا ہے. اور ویسٹ میں کیا دیکھیں, پاکستان کی جو آپ نے بات کی نا, بہت خوبصورت بات کی. پاکستان میں آپ کمبینیشن دیکھیں نا, جین سے لے کے ہندو مت, جین, عیسائی, ہمارے پارسی, ہمارے سکھ, سب کے سمجھ لیں ہیڈ آفیسز ہیں. جی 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 بالکل. آپ تھر ہمارے ادھر آئیں گے تو مٹی کے اندر 2000 سال پرانا جین مندر ملے گا آپ کو. ہڑپا چلے جائیں آپ, سب جگہ چلے جائیں, تو وہاں اللہ کا شکر ہے سب چیزیں اپنی صورتحال میں موجود ہے, بالکل صحیح ہے. لیکن یہ اب ایک اور جو بار بار بات, کل پرائم منسٹر نے بھی ایک بات کی, اور اس کو ہمیں اسٹیبلش کرتے رہنا چاہیے اور بار بار بولنا چاہیے اور مانیٹر بھی کرنا چاہیے اس شخص کو اور اس کے حامیوں کو. آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد ان کا کوئی نہ کوئی ایسا کام ہوگا, ایسا اللہ کی طرف سے, قدرت کی طرف سے. یہ تو کامل یقین ہے کہ اللہ کی طرف سے اس شخص کو نہیں چھوڑا جائے گا. بالکل. اچھا, احتجاج کی کال بہت خوش آئند ہے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ حکومت کے ساتھ نکلیں, سڑکوں پر آئیں اور کم سے کم دنیا کو یہ بتا دیں کہ ہم زندہ قوم ہیں, اور خاص طور پر ہمارا جو مذہب ہے یہ امن پسند ہے, پیسفل مذہب ہے اور پیس کی ترجیح دیتا ہے. اب ایسے میں ایک صحافی ہونے کی حیثیت سے, کیونکہ آپ بھی جرنلسٹ ہیں, ہم بھی ہیں یہاں پر اور یہ بات کر رہے ہیں, ہم پر کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ کس طرح اس چیز کو پروموٹ کیا جائے؟ دیکھیں ہمیں ریپیٹڈلی, صرف یہ نہیں کہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کوئی اس قسم کا واقعہ اور جب ہم اس کو بات کریں, ہمیں ریپیٹڈلی اس پر بات کرتے رہنا چاہیے, کرنے چاہیے. اور آج بھی ہمارے جرنلسٹ کمیونٹی کی طرف سے بھی ظاہر احتجاج چل رہا ہے مستقل. ماضی میں بھی جب 2-3 واقعات ایسے ہوئے تھے تو سارے کیے تھے, لیکن بالکل ہمارا لیکن کنٹینیو یہ کام ہے کہ ہم اپنی ود ان دا کمیونٹی ورلڈ وائڈ جو بھی ہے ادھر بھی اپنا یہ بات ریکارڈ کرائیں کہ ہم لوگوں کی طرف سے ظاہر خط بھیجے گئے جس طرح سے ایک سلسلہ چل رہا ہے. اور لیکن ہمیں کنٹینیو جو اس پروسیس کو ہمیں آگے رکھنا چاہیے کہ جس طرح سے ہم مسلمان تمام مذاہب اور تمام عالمی کتابوں کا احترام کرتے ہیں اور ہم پہ واجب ہے, یعنی مینڈیٹری ہے یہ کہ ہمیں ان کو کرنا ہے, تو سب کو اس طرح سے کرنا چاہیے, آگے بڑھنا چاہیے, کیونکہ قرآن کریم تو سب کی بات کرتا ہے. حکمت کی کتاب ایک ہی ہے دنیا کے اندر, وہ ہے قرآن کریم, اور حکمت والی پرسنالٹی صرف ایک ہی ہے دنیا میں, اور وہ ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ دنیا کا مانا ہوا ہے, یہ نہیں ہے کہ کوئی ان کی اپنی کتابوں میں تسلیم کرتا ہے. تو اگر وہ نہیں کرتے تو اس سے مسلمانوں کی ذمہ داری نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں جیسے ابھی ہوا ہے 2-4 دن کے اندر, کل یہاں پر بھی سندھ میں بھی جو ہمارے عیسائی تھے, سکھ تھے, ہندو کمیونٹی کے لوگ تھے, وہ آئے, یعنی حکومتی سطح پر ملاقاتیں ہوئی ہیں اور سب نے ریئیکٹ کیا ہے اس کو. اور کل بھی کئی ایک جلوس نکالے گئے تھے, آج تو خیر بہت لاتعداد ہیں جو ہم نے خود اسائنمنٹس لگائے ہیں, ساری چیزیں کی ہیں. تو یہ تو ہماری ذمہ داری ہے, اور میں سمجھتا ہوں یہ سب کی ذمہ داری ہے. جو دنیا میں سانس لیتا ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ اس کی جو ضامن کتاب ہے اس کی حفاظت کرے. اچھا, رشین پریزیڈنٹ پیوٹن صاحب کی طرف سے بھی ایک بہت اچھا جیسچر سامنے آتا ہے. انہوں نے قرآن پاک کو سینے سے لگایا اور انہوں نے کہا جی کہ ہم احترام کرتے ہیں اور ہم دنیا بھر کو یہ پریشرائز بھی کریں گے کہ اس واقعے کا نوٹس لیا جائے, اور خاص طور پر جو سویڈن میں جس شخص نے کیا ہے اسے کیفر کردار تک پہنچایا جائے. اس جیسچر کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں پیوٹن اور بہت ساری چیزیں جو بات ہے وہ تو اہل کتاب بھی نہیں ہے. اب آپ ان کا دیکھیں نا, محبت یہ اس کتاب کا کمال ہے اپنا, بالکل ایسے, اور کیونکہ جو اس کتاب کا خالق ہے اس کا اپنا کمال ہے. تو یہ دیکھیں وہ تو کافر کہلاتے ہیں, وہ تو کافر ہیں, ان کی کتاب سے کوئی کتاب ہی نہیں ہے ان کی. مگر دیکھیں آپ اس سینے سے اس نے لگایا, یہی تو احترام ہوتا ہے اور یہی ایک تقدیس ہوتی ہے ہر اس کی کہ جو اپنے آپ کو, اور اس کو بھائی آپ کو ماننے کی, آپ مانے نہ مانے, وہ اس کی سپریمیسی ہے, اس کی سپریمیسی ہے, آپ اللہ پاک کی طرف سے, اللہ پاک کی طرف سے. تو ظاہر ہے کہ پیوٹن نے ایک اپنا کام کیا ہے, ایک بڑی نیشن کے طور پہ اپنا ایک بات کی. بالکل. اچھا, میں اخبارات کی طرف آؤں گا کیونکہ ظاہر ہے بہت سی اہم ٹاپ سٹوریز ہیں. خاص طور پر سب سے پہلے یہ ڈسکس کر لیتے ہیں نواز شریف صاحب کا جو معاملہ ہے. نواز شریف کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا, ریفرنس سابق حکومت کے دباؤ پر بنا. احتساب عدالت کا ایسا کہنا ہے, اور ساتھ ساتھ پی ایم صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے اس معاملے پر, جھوٹے مقدمات میں ملوث کیا گیا. شہباز شریف صاحب کا ایسا کہنا تھا. دیکھیں عمیر, یہ بہت پاپولر کیس ہوا تھا, اس پہ ہم نے بھی احتجاج کیے تھے کیونکہ ایک بڑے میڈیا ہاؤس کے سربراہ کو گرفتار کیا گیا تھا اس کیس میں,
اور اس وقت یہ بات کہی گئی تھی اور ہم سب کی طرف سے مطالبہ کیا گیا تھا کہ اگر نواز شریف کو اس طرح کی کوئی الاٹمنٹ کا، ایک تو فیک سارا تھا، اگر اس طرح کی الاٹمنٹ کا رائٹ نہیں ہے تو جس کی حکومت کے دور میں جس کی حکومت میں یہ کیس بنا تھا تو نواز شریف صاحب نے کم از کم ایک نہیں تو 2 پلاٹ اس کو بھی الاٹ کیے تھے. جو سابق وزیر اعظم تھے ان کو بھی 2 پلاٹ، ایک تو ہے اسٹیبلش ہے لیکن 2 پلاٹ کہے جاتے. تو اگر یہ اختیار ان کو نہیں تھا تو جناب سب سے پہلے تو آپ کو اپنا پلاٹ واپس کرنا چاہیے تھا، اپنی ساری چیزیں واپس کرنی چاہیے تھی. تو یہ ویری فرسٹ ڈے سے یہ ڈیبیٹ ہو رہی تھی، ویری فرسٹ ڈے سے اس کے اوپر بات ہو رہی تھی. آپ کو یاد ہے اس میڈیا ہاؤس کے سربراہ میر شکیل الرحمان کئی ماہ تک وہ جیل کسٹڈی کے اندر تھے، جیل میں تھے. اور جب ان کی ضمانت ہوئی تھی اس ضمانت میں بھی اس طرح کی ورڈکٹ ملتی ہے عدالت کی کہ جناب یہ صحیح نہیں ہے، فیک کیس ہے. یعنی اس وقت تو اسٹیبلش کہ غلط بنایا گیا ہے، ایویڈنس نہیں ہے اس کے اندر، کوئی چیز سامنے نہیں. اب وہ آ کے اسی عدالت نے اس کو ثابت کر دیا، ساری چیز آ گئی سامنے. اب ظاہر ہے کہ اس کے اوپر ایک تنقید کی جا سکتی ہے کہ جناب اب آزادی نہیں ہے یا فلاں نہیں ہے. تو ایسا نہیں ہے. اس دور میں ہی انہی کے دور میں جب ان کی ضمانت ہوئی تھی میر شکیل کی تو اسی طرح کی ورڈکٹ تھی جو کہ معزز عدالت کی جانب سے آئی. اب تو بالکل ساری چیزیں. اور آپ کو یاد ہوگا ایک اور احتساب عدالت کے جج تھے جن کا انتقال ہو گیا، انہوں نے بھی اپنی جنہوں نے سزا دی تھی نواز شریف کو، انہوں نے کہا تھا مجھ سے سزا دلوائی گئی. کہا گیا کہ یہ زبردستی جو ہے ان سے کہلوایا گیا ہے. وہ ظاہر ہے کہ ان کا انتقال ہو گیا. اور آپ کو ایک اور یاد ہوگا کہ جی بی کے ایک چیف کورٹ کے وہ تھے سربراہ جو آج کل میرے خیال ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو لا یونیورسٹی کے وہ وی سی ہیں، انہوں نے بھی یہ بات کہی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے ان کے سامنے کسی کو ٹیلی فون کیا تھا کسی سزا دلوانے کے لیے نواز شریف کو. تو اب یہ چیزیں اسٹیبلش ہو رہی ہیں، سامنے عدالت کے سامنے آ رہی ہیں. اچھا یہ بات جب ہم اور آپ کرتے ہیں تو لوگ ہو سکتا ہے یہ کہیں کہ جناب ہم سپورٹ کریں، ایسا نہیں ہے. یہ جب ان کے خلاف بھی جو ایکٹیویٹی جو غلط طریقے سے ہوئی جرنلسٹ کمیونٹی نے اس کو بھی اپوز کیا، اس دور میں بھی اپوز کیا کہ جناب جو سابق حکمران تھے ان کے خلاف یہ غلط ہوا. لیکن آپ یہ دیکھیں نا، میں ہمیشہ یہ بات سوچتا ہوں اور کرتا بھی ہوں کہ اگر سابق وزیر اعظم جو ہیں وہ آواز لگاتے ہیں یا چیئرمین پی ٹی آئی ہمیشہ کہتے ہیں، شور مچاتے ہیں کہ جی انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو وہ ان کو اپنا دور یاد نہیں آتا. انہوں نے جس طرح یہ انتقامی کارروائیاں کر کے نون لیگ کا مجھے نہیں یاد پڑتا کوئی بھی ایسا لیڈر تھا جو جیل سے باہر تھا، پیپلز پارٹی کا کوئی بھی ایسا لیڈر تھا جو جیل سے باہر تھا. تالپور رہی، جی جی بالکل بالکل، میں وہی کہہ رہا ہوں. رہے خورشید شاہ کتنا عرصہ رہے، شرجیل میمن رہے، سب لوگ شرجیل میمن رہے. خورشید شاہ تو اسٹیبل نہیں ہو سکے ابھی تک. بالکل جی جی، وہ ابھی بھی ان کی طرف جو مینٹل سٹیٹ ہے جو جیل کے اندر کیا جاتا ہے اس کو. اچھا چلے جیل میں رکھے اگر کسی نے کیا ہے، آپ ثبوت بھی نہیں دے سکے تھے، پروف بھی نہیں کر سکتے. جبکہ عمیر جتنی سپورٹ سابق حکومت اور سابق وزیر اعظم کو حاصل تھی، بالکل ایسے میں بھی 28-30 سال ہو گئے مجھے جرنلزم میں، اس سے آدھی سپورٹ اگر کسی بھی حکمران کو ہوتی نا، چاہے اس میں نواز شریف ہوں، آصف زرداری ہوں، کوئی بھی ہوں. میں سمجھتا ہوں پاکستان کو پتہ نہیں کہاں لے جا چکے ہوتے. وہ رکاوٹوں کے باوجود پاکستان کو آگے لے کے جاتے تھے. ہم یہ نہیں کہہ رہے، ہم نے تو اس سابق وزیر اعظم کے دور میں جو غلط بات تھی اس کو ہم نے کہا، جو اچھی بات ہوتی تھی اپریشیٹ کرتے تھے، لیکن جو غلط بات تھی اس وقت بھی کہتے تھے. اور اس وقت میرے اوپر ہوئے 2-3 حملے ہوئے اس وقت کرائے گئے. میں نے ان کے لوگوں کو کہا تھا، میں نے کہا یار میں اگر سیدھا جا کے بھی ایف آئی آر کروں نہیں کٹے گی نا، میری ایک راستے میں ایک رہ جائے گی، میں بعد میں کروا دوں گا یہ کام. لیکن ہمارا یہ کام ہے نہیں، ہمارے سینئرز نے سکھایا کہ آپ اپنا کام کریں بس. صحیح. اچھا میں تھوڑا ٹریڈ کے حوالے سے بھی بات کروں گا. پاکستان یو اے ای میں قابل تجدید توانائی کے لیے ایم او یو پر دستخط. آئی ایم ایف معاہدہ مٹھائی نہیں مجبوری ہے، ایسا کہنا ہے پی ایم صاحب کا. دیکھیں پاکستان کی بزنس کمیونٹی کو نکلنا پڑے گا، نہیں تو ان کو اپنے ساتھ پاکستانی کا ہونے کا لفظ مٹانا پڑے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان، دیکھیں لوگ جو یہ بولتے ہیں نا کہ پاکستان کے حالات خراب ہیں اور یہاں سے انڈسٹری شفٹ ہو رہی ہے، عمیر میں چیلنج کرتا ہوں پی ٹی وی کے ذریعے ایک انڈسٹری بتا دیں جو یہاں سے شفٹ ہوئی ہو. کوئی شفٹ نہیں ہوئی ہے. ہمارا بزنس وہ بیسک باتیں کرتے ہیں، صرف جو بھی حکومت ہو، کوئی سی بھی حکومت ہو، اس کو بلیک میل کرنے کے لیے پھر پالیسی بنواتے ہیں اپنی مرضی کی، اپنی مرضی کا طے کرتے ہیں. کام نہیں ہے، کام نہیں ہے، کوئی نہیں. آپ کیا کبھی بنگلہ دیش، کیا کبھی ہندوستان، ایون یہ کہ افغانستان کے بزنس مین نے کہا کہ نہیں جی میں تو رل گیا، مر گیا. اور آپ کسی بزنس مین کا اکاؤنٹ آج سے 20 سال پہلے دیکھ لیں اور آج اس کا اور اس کی فیملی کا بڑا ہی ہوگا نکلے وہ. اب ان کو چاہیے، اور حکومت کو ڈنڈا اٹھانا چاہیے اس معاملے، کوئی بھی حکومت ہو ڈنڈا اٹھانا چاہیے. جناب کام نہیں کر سکتے، جائیں آپ بسم اللہ.
ریبیٹ کے نام پر کتنا کچھ لیتے ہیں, ساری کیا جاتا ہے, چیزیں بالکل اپنی مرضی سے آپ کرتے ہیں. تو یہ دکھ اور تکلیف سے ہم بات کرتے ہیں, کیونکہ پاکستان بنانے میں اور پاکستان بننے کے بعد اس کو آگے چلانے میں بزنس کمیونٹی کا بہت کردار ہے. اس طرح کا بزنس مین بننا پڑے گا اب ان کو, ورنہ تو یہ خالی روتے رہنا کہ جناب کچھ نہیں ہے, آگے آئیں, یہ پھر پریشرائز کرتے ہیں. اور پاکستان کی اکنومی, یہ جو اسپیشل فنڈ فیسلٹیشن جو کونسل بنی ہے, میں سمجھتا ہوں یہ اس طرح کی اور بھی چیزیں بننے کی ضرورت ہے. دیکھیں اس ایپیکس کمیٹی کے اندر آرمی چیف بھی ہیں, پرائم منسٹر بھی ہیں, اور ظاہر کے بالعاز عہدہ اور سارے لوگ ہیں, اور لانگ ٹرم پالیسی کی ایک بات ہو رہی ہے. تو یہ اس میں ہماری بزنس کمیونٹی کو آگے آنا پڑے گا, مطالبات سے آگے نکلنا پڑے گا. امتیاز بھائی بہت زبردست بات, میں چونکہ اسی تناظر میں پوچھنا چاہوں گا, کیونکہ ایک بزنس کمیونٹی کے بہت اچھے بڑے ریپریزنٹیٹیو ہیں, میں نام نہیں لوں گا ان کا, ان سے بات ہو رہی تھی تو انہوں نے آف دا ریکارڈ یہ بات کی کہ پروفٹ مارجن بہت کم ہو گیا ہے. میں نے ان سے پوچھا کہ کیا یہ لاس میں جا رہا ہے پروفٹ مارجن آپ کا, تو انہوں نے کہا نہیں جی لاس میں نہیں جا رہا, لیکن پہلے اگر 1000 روپے کماتے تو اب 500 یا 400 روپے ہو گئے ہیں, لیکن پروفٹ ابھی بھی آ رہا ہے. آپ کو لگتا ہے یہ پروفٹ کے اندر جو نقصان ہے نا, پروفٹ کے اندر کا نقصان, بزنس کا نقصان نہیں, پروفٹ کے اندر کا نقصان ہے, جو وہ یہ کہتے ہیں نقصان ہے. اور ہمارے ہاں ہماری بھی جو باہر سے ڈیلیگیشنز آتے ہیں یا ہم کبھی جاتے ہیں, آپ یقین کریں ان سب کا یہ کہنا ہے کہ آپ کا بزنس مین, اکثریت بزنس مین کی 100% منافع کے اوپر کام کرنا چاہتی ہے اور کرتی ہے, اور زیادہ بھی میرے خیال سے, اس سے زیادہ بھی, وہ کم از کم اس کا وہ ہے. دنیا بھر میں 20% 15%, آپ کا اسلام بھی یہ کہتا ہے بھائی بالکل کم منافع, تجارت میں کم منافع اور ذخیرہ اندوزی نہیں بڑھائیں, کم نہیں تولا جائے گا. آپ جو ہے وہ بولتے ہیں جی ہم انٹرنیشنل کیسے کریں, ہمارے پاس بجلی مہنگی ہے, فلاں مہنگا ہے, فلاں, تو آپ کی کاسٹ بھی اسی حساب سے نا. کمپٹیشن پوری دنیا میں آپ چلے جائیں, غیر ہم بھی جب جاتے ہیں تو کسی چیز کا کمپٹیشن نہیں ہے. بس یہ جو ڈنڈی ماری جاتی ہے نا کہ آپ نے جو گارمنٹس دیے, جو سیمپل بھیجا ہے اس کو آپ خود فلفل نہیں کرتے, جبکہ سیمپل جب آپ بھیجتے ہیں اور جب اس کا ریٹ طے کرتے ہیں تو تمام چیزوں کو ملا کے کرتے ہیں. تو یہ اب اگر ڈالر بڑھ گیا تو اسلام میں فلکچویشن بزنس کو کیوں کہا گیا ہے؟ پروفٹ بھی ہے, لاس بھی ہے, لیکن ہمارے ہاں میں تو سمجھتا ہوں کوئی, دیکھیں کووڈ کے اندر کہا جاتا تھا او بھائی یہ رول گئے, کوئی ایک بازار بتا دے, میں طارق روڈ کے کم از کم 3-4 اپنے دوستوں کو جانتا ہوں جن کی اب 2 دکانیں ماشاءاللہ, اللہ انہیں اور ترقی دے, لیکن وہ کووڈ میں ہی ہوا ہے, کووڈ میں انہوں نے آگے بڑھائی ہے یہ چیزیں. مگر جب آپ ملیں گے ان سے, یار کووڈ کے بعد ابھی بھی مسئلہ نہیں ہے, صحیح نہیں ہے, وہ نہیں ہے, تو یہ ہمیں نکلنا چاہیے. آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں مائنڈ سیٹ کی بھی ہم نے بنا لیا ہے, بالکل مائنڈ سیٹ ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. اور بہت سارے ایسے نا, دیکھیں اگر آپ اللہ کے نام پہ کر رہے ہیں نا اور بہت سارا کچھ کر رہے ہیں نا, تو اللہ کی مخلوق کے لیے آپ اس طرح بھی کر لیں. یہ بڑی خوبصورت بات ہے. مجھے ہمارے ایک ساتھی ہیں, بزنس مین ہیں, وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, مجھے ان کی بات یاد آ گئی. میں نے جب اپنا کام شروع کیا تو مجھے وہ کہتے تھے کہ جی کہ اللہ کو ضرور حصے دار بناؤ بیچ میں, یعنی اللہ کے نام کا جو حصہ ہے اسے ضرور رکھو, اپنے پروفٹ میں سے نکالو یا اپنی کاسٹ میں سے نکالو, لیکن وہ ضرور دو خلقت خدا کو, تاکہ آپ کا کاروبار اور بڑھے. پارٹنرشپ کریں اللہ میاں سے. بالکل پارٹنرشپ. میں نے بھی یہ, میں آپ کو بالکل پریکٹیکل بتاتا ہوں, میرا بھانجا, میرا بھائی, یہ ہم نے شروع کیا تھا, وہ جب تک یہ حصے داری ہوتی رہی نا, وہ ہے جب ہمارا ایک دوسرا ایک تھا نا جو ساتھی, اس نے ادھر 2-3 دفعہ گڑبڑ 3 مہینے کی, میں نے اسے ایک تو ہاتھ نکالا, اور پھر میں نے بولا اب ہم سروائیو نہیں کر سکتے آپ, میں نے کہا میں اس کا حصہ ہوں. تو واقعی آپ اللہ میاں سے جب پارٹنرشپ کریں گے تو اللہ سے پارٹنرشپ جو ہے آپ کی بالکل ہمیشہ فائدے کا ہمیشہ فائدے کا. 1 اور 70 کا کیا ہے, 1 سے 10 کا نہیں ہے. جی بالکل. سب سے زیادہ منافع ایبل انویسٹمنٹ پوری دنیا میں ریکارڈڈ 70% صرف اللہ میاں سے. کیا بات ہے, کیا بات, بہت خوبصورت بات. اچھا جی, آزادی اظہار کے نام پر تعصب بند کرنا ہوگا, ایسے کہنا تھا مریم نواز صاحبہ کا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر اس طرح کی جو حکومت کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ جب بھی آزادی اظہار کی بات کی جائے تو بیلنس بات کی جائے, نہ کہ یک طرفہ کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کا یا پھر اس طرح کی بات کی جائے. کیا کہیں گے اس حوالے سے, کیونکہ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ جرنلسٹ کمیونٹی میں بھی یہ ڈیوائیڈ ضرور ہے, بہت زیادہ ہے جی, بہت زیادہ ہے, اور گزشتہ 3-4 سال 5 اور سال میں تو بہت زیادہ اور بڑی ہے. جی, یہ ہم یہ بات بار بار کرتے تھے. دیکھیں میں اپنے تجزیے کے اندر کسی کو سپورٹ کر سکتا ہوں, کسی کو مخالفت کر سکتا ہوں, لیکن مجھے اس کو دلائل دینے پڑیں گے, مجھے ریفرنسز دینے پڑیں گے, ساری چیزیں سامنے لانی پڑیں گی. اور دیکھیں جب یہ آزادی اظہار میں یہ بھی آتا ہے جو آپ نے ایک اپنے انٹرو میں امریکن بینک کا جو ایک وہ پڑھی ہے, جی بالکل, اب ہماری پوری قوم اس کے پیچھے چل جائے گی. جبکہ میں ذاتی طور پر جانتا ہوں اسٹاک اوپر اٹھانے اور گرانے کے لیے ماضی میں
पाकिस्तान की 2 शख्सियात की, हमारे 2 जर्नलिस्ट थे और एक सिविल बंदा था, वो उन शख्सियात के रात को अचानक स्टेटमेंट जारी करवाता था मार्केट उठाने और गिराने के लिए। और यहाँ बड़े बड़े टाइकून बैठे हुए थे जो उसमें शेयर होल्डर्स थे। तो इसी तरह ये जो स्टेटमेंट है ना दुनिया भर में, ये चाहे अमेरिकन बैंक का हो या किसी का हो, मैं शहीद रानी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के साथ रहा उनकी टीम में, यानी जब हम उनकी एक मीडिया टीम थी, वो इन चीजों को बड़ा नोट करती थी। IMF का दौर था उनके दौर में और इसी तरह डेलीगेशन ने आना था, बहुत प्रेशर था उनके ऊपर। उन्होंने अपने खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई। उन्होंने कहा कि जी मेरे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाएं, जो जिस शोबे का था, सियासतदान से, बिजनेसमैन से, ताकि माहौल ऐसा बना कि उस वक्त तक IMF की जो टीम आ रही थी वो अंडर प्रेशर आ गई थी। मगर अब सूरत हाल ये है कि पहले से प्रेशर, अब आप ये देखिएगा हमारे लोग उस अमेरिकन बैंक का स्टेटमेंट लेके बैठ के बातें कर रहे हैं। यार अमेरिकन बैंक ने कोई यहाँ पे ठेका लिया हुआ है, यहाँ पे सारी चीजें की हुई है। ऐसा, ये मैं जज्बात में बात नहीं कर रहा, मैं खुद एक बिजनेस कम्युनिटी की फैमिली से ताल्लुक रखता हूँ। मैं तो कहता हूँ पाकिस्तान में मारवाड़ी, मेमन, चन्योटी और पंजाबी सौदागरान दिल्ली, इनके आप ये शेखों के हाथ में दे दें, आप देखें अगर 6 महीने में IMF आपसे जो है कर्जा ना ले रहा हूं, आपसे कर्जा ना, इस हद तक है। लेकिन हमारे उस तरह आगे आना पड़ेगा। अब उसको बुनियाद बना के आप देखेंगे कि सारी चीजें लेंगे तो आजादी इजहार में ये भी आता है ना। हमारा बहुत एक इशू है 109 का कि जी हमें आगे, हमें हर तरह की लिमिट है, मजहब सिर्फ इस्लाम नहीं, तमाम मजाहिब की एक हमारे इजहार आजादी है। और अपनी कंट्री को तो आपने हर हाल में करना है ना। बिल्कुल ऐसी आपकी अगर उसकी कहीं ना कहीं कोई नेगेटिविटी भी है, आप उसको एक तरीके से आपको आगे लेके जाना है। और लेके ये तो आजादी इजहार का मतलब नहीं है, मादर पिदर आजादी नहीं है। इम्तियाज साहब बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। इम्तियाज फरहान साहब हमारे साथ मौजूद थे। यहाँ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद जब आएंगे तो बात करेंगे डॉलर के उतार चढ़ाव पर। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8। मैं हूँ शानजे। मेरे भाई शाजिल और मुझे हमेशा से माहौल की फिक्र रही है। एक दिन क्लीन अप ड्राइव के दौरान हमें एक कदीम डब्बा मिला। उसके अंदर बुक ऑफ अर्थ और 2 लॉकेट्स थे, जिससे हमें सुपर पावर्स मिली। अब हम अर्थ को आलूदगी से बचाने के लिए लड़ते हैं और कूड़ा फेंकने वाले विलेन से मुकाबला करते हैं। हम हैं दुनिया के मुहाफिज, हम हैं प्लैनेट चैंप्स। मुझे तरह तरह की जगहों के खाने बनाने का शौक है। बहुत मज़े की खुशबू आ रही है। हांडी के साथ आप तिल वाले कुलचे वगैरह यूज़ करें तो वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। वेरी नाइस। PTV अपनी रिवायात को बरकरार रखते हुए आपके लिए एक बार फिर से लेकर आ रहा है आप ही का पसंदीदा शो। बना रहे हैं लाहौरी तवा चिकन। हम सब कुछ अच्छा अच्छा आपको बनाना सिखाते हैं ताकि आपका दिन बहुत अच्छा गुजरे। तो इसको 15 मिनट्स लगेंगे तैयार होने में। फर्स्ट बॉयल आ जाएगा तो हम इसको स्लो फ्लेम पे लिड लगाकर रख देंगे। रिवायतों की लज्जत सीजन 2 सिर्फ और सिर्फ PTV होम पर। आपकी सुनहरी यादों के खजाने जो PTV ने अमानत की तरह संभाल कर रखे हुए थे, आ गए हैं आपके सामने, ताकि इन सब को आप जब चाहें अपने प्यारों के साथ फिर से जी सके। PTV Flix, एक ऐप जहां मिले PTV पर चलने वाला आज तक का हर प्रोग्राम कई दिलचस्प कैटेगरीज में। PTV Flix, डाउनलोड नाउ। Relive the golden era of PTV.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और हम बात कर रहे थे, ब्रेक पर जाने से पहले हमने डिस्कस किया कि जिस तरह डॉलर की उतार चढ़ाव पर बात की जा रही है, कंट्रोवर्सीज क्रिएट की जा रही हैं। बहरहाल जी, एक तरफ हम देखते हैं कि अमरीकी सफ़ीर कहते हैं कि पाकिस्तान के साथ जो म्यूचुअल कॉपरेशन है, चाहे वो ट्रेड हो, मईशत हो या फिर तिजारत हो, वो चाहते हैं कि इन दोनों जो अतराफ है उस पर काम किया जाए। लेकिन हम दूसरी तरफ देखते हैं कि जी बैंक ऑफ अमेरिका कहता है कि डॉलर जो है वो 340 रुपए तक बढ़ सकता है, यानी रुपए की जो कदर है वो गिर सकती है। बहरहाल जी, दोनों स्टेटमेंट्स बहुत कॉन्ट्रडिक्ट करती हैं एक दूसरे से, और हम देखते हैं कि जिस तरह की ये स्टेटमेंट्स अब अमेरिकन बैंक की तरफ से आ रही हैं, यकीनन इसके पीछे भी कोई ना कोई ऐसी पॉलिसी होगी कि जो पाकिस्तान की जो मईशत है या जो मुस्तहकम होने की तरफ बढ़ रही है उसे डीरेल किया जा सके। साथ साथ सवाल ये पैदा होता है कि अगर मईशत हमारी इतनी ही कमज़ोर है या फिर इतनी ही डॉलर जो है वो उड़ान ले लेगा, 340 रुपए तक बढ़ जाएगा, तो फिर ट्रेड का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है, ट्रेड किस तरह करेगा पाकिस्तान, क्योंकि ज़ाहिर है अमेरिका को खुद ये सोचना है कि किस तरह इस डॉलर की सस्टेनेबिलिटी है वो भी बेहतर बनाई जाए, ताकि पाकिस्तान में जो ट्रेड का एक फैक्टर है या फिर इस तरह की जो सिचुएशन है वो उसको भी बेहतर बनाया जा सके। साथ साथ हम देखते हैं कि हुकूमती हलकों की तरफ से ये आवाज़ आती है कि जी डॉलर जो है वो मज़ीद गिरेगा। ये एक बहुत खुशाइंद बात है, एक बहुत अच्छी उम्मीद है कौम के लिए हुकूमत की जानिब से। और इसहाक डार साहब, फाइनेंस मिनिस्टर साहब का मैं जिक्र ज़रूर करूँगा, क्योंकि ज़ाहिर है दिन रात उनकी अनथक मेहनत है कि उन्होंने दिन रात अपने लगाए और जो अपनी नींद थी उसे भी सैक्रिफाइस किया। पीएम साहब भी इसका जिक्र कर चुके हैं, और जिस तरह आईएमएफ से जो डील क्रैक की गई, यकीनन एक बहुत बड़ा डेडलॉक था जिसे हासिल किया गया। हमारे साथ मौजूद हैं ज़फ़र पराचा साहब, जनरल सेक्रेटरी हैं एक्सचेंज कंपनीज एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान। ज़फ़र साहब, वेलकम टू द शो, कैसे हैं आप? ज़फ़र भाई, ये बताइएगा कि डॉलर का गिरना, हम देखते हैं कि हमेशा जब भी ऐसी कोई बात होती है, डॉलर नीचे आता तो वैसे से भी बर्दाश्त नहीं होता, और फिर इस तरह की जो स्टेटमेंट्स हैं वो सामने आती हैं। क्या कहेंगे इस तनाज़ुर में? देखिए जनाब, मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूं इस बात की कि इस वक्त हम इंटरनेशनल जियोपॉलिटिक्स की नज़र हुए हुए। बिल्कुल ठीक है। हमारे जो फाइनेंशियल क्रेडेंशियल्स हैं वो बहुत अच्छे हैं, वो इतने ख़राब नहीं है कि जो हमको दीगर ममालिक के साथ या श्रीलंका के साथ हमको मिलाया जाए। देखिए, परेशान तो होने की ज़रूरत है। अगर हम परेशान नहीं होंगे तो हम अपनी चीज़ें ठीक नहीं करेंगे। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल है। अब रह गई बात कि जो हमारे यहाँ जो पिछली गवर्नमेंट रही या और उससे पिछले अदवार रहे, उसमें जो फैसले होने चाहिए थे वक्त के ऊपर, वो फैसले नहीं हुए। हमेशा हमारे यहाँ फैसले करने में देर कर दी जाती है। उसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं, तो पॉलिटिकली को आवाम का खौफ या अपना पॉलिटिकल गेन करना, या हमारे वोटर लूज ना हो जाए। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। तो ये वक्त आ गया कि अब हमको सिर्फ और सिर्फ सबसे पहले मुल्क, फिर आवाम, फिर हम खुद। सही सही। तो बात यह है कि हमारे, जैसे मैंने कहा, फाइनेंशियल क्रेडेंशियल्स यूँ ठीक हैं कि हमारे रेमिटेंसेस और एक्सपोर्ट मिला के $60 बिलियन है। ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह मौजूदा हुकूमत ने और स्टेट बैंक ने इम्पोर्ट को कंट्रोल करके $60 बिलियन से इस साल नीचे ले आए हैं। ठीक है। ये एक अच्छी बात है। मैं ये समझता हूँ कि स्टेट बैंक और ख़ास तौर पे गवर्नर स्टेट बैंक, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इसको मैनेज किया है और पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया है। ये जो IMF के साथ हमारा मुआहदा है, ये खुश आइंद है, लेकिन इस पे कोई इत्मीनान का इजहार हम नहीं कर सकते। हमको बहुत सारे और भी काम करने वाले हैं जो कि सख्त फैसले कहलाते हैं, लेकिन वो सख्त फैसले सिर्फ आवाम के लिए नहीं होने चाहिए, वो हुकूमत, सियासी जमातें, हम सब के लिए होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। क्योंकि एक रिपोर्ट के मुताबिक 17.4 बिलियन डॉलर की हम सालाना सब्सिडी देते हैं मुख्तलिफ सेक्टर्स को, ख़ास तौर पे इशराफिया को। उसको अगर हम टोटली ख़त्म ना करें, आधा कर दें, तो हम कम से कम मज़ीद कर्जे लेने से बच जाएंगे। सही सही, ठीक है। ठीक है जनाब। अब रह गई बात अमेरिकन बैंक की कि जो उसने प्रोडिक्शन की है। एक तरफ रॉयटर्स ने प्रोडिक्शन की है कि जनाब वो कहते हैं आपके यहाँ डॉलर 240 हो जाएगा, ये कहते हैं 340 हो जाएगा। तो ये दोनों ऐसे हैं, कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट। ठीक है। देखिए, रुपया तो दबाव का शिकार रहेगा, लेकिन हमको इसको मैनेज करना है। हमारे यहाँ मिस मैनेजमेंट है, ठीक है, लेकिन हमारे यहाँ पोटेंशियल की कमी नहीं है। जैसे मैंने आपसे कहा, आपको खर्चा कम करना है, कंट्रोल करना है, और जितनी चादर है उतने पैर फैलाने हैं। जो इंपोर्ट पे पाबंदी लगाई है मुख्तलिफ जगहों पे, वो बहुत अच्छा काम किया है। अगर हमारे पास डॉलर्स ही नहीं होंगे तो हम इंपोर्ट करके कॉस्मेटिक, फ्रूट्स, सब्जियां। सही। अच्छा ज़फ़र साहब, मैं यहाँ पे बिल्कुल आपने बड़ा अहम ये जो पॉइंट है इसे रेज़ किया। मैं ये पूछना चाहूँगा कि
آپ کو نہیں لگتا کہیں نہ کہیں ایز اے نیشن، یعنی قوم کی اگر میں بات کروں، کیونکہ حکومت تو بہت کوشش کر رہی ہے لیکن قوم کی پر بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ بھی کرٹیل کرے، کیونکہ جس طرح کی شاہانہ سوچ ہم رکھتے ہیں، انکم کم ہوتی ہے، خرچے ہمارے زیادہ ہیں، اور جس طرح کہ ہم نے اپنے لائف سٹائلز کو کر لیا ہے مولڈ اب ود دیٹ پیسج آف ٹائم، آپ کو نہیں لگتا کہ اب اٹس ہائی ٹائم کہ ہم بھی کرٹیل کریں ان چیزوں کو؟ جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، جو ایک جو شاہانہ مزاج ہے وہ ہماری پوری قوم کا قوم میں ہے اوور ہاں اوور آل. اگر میں گورنمنٹ میں ہوں تو میں کہتا ہوں مجھ کو بڑی گاڑی ملے، بڑا گھر ملے، میں فرسٹ کلاس میں جاؤں گا، جو مقصد ہے میکسیمم میں فائدہ کیا بلکہ زیادہ فائدہ اٹھانا چاہوں. ایک پورے قوم کا شاہانہ مزاج بن گیا ہے، امپورٹڈ چیزیں لیتے ہیں. اگر آپ اسٹور میں چلے جائیں تو ہماری پہلی چوائس ہوتی ہے ہم امپورٹڈ، جی بالکل، چاہے اس کی کوالٹی کیسی بھی بالکل ایسی ہے. ہاں اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے مینوفیکچرر ہیں، ٹریڈر ہیں، کاروباری لوگ ہیں، ان کو بھی اپنا مزاج ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ اگر آپ دیکھیں ہم ایز اے ایکسپورٹر، ایز اے بزنس مین، ہمارا دنیا میں کہیں کوئی نام نہیں ہے. ہمارا ہی چاول باہر انڈین برانڈ لگ کے بکتا ہے. کیوں کہ ہمارے مصنوعات پہ ان کو اعتبار نہیں ہے. اگر ہمارا برانڈ آج جاتا ہے اچھا تو کل ہم اس کی کوالٹی گرا دیتے ہیں. اسی طرح میں آپ کے حوالے سے لوکل مینوفیکچر کو کہنا چاہوں گا کہ اپنی کوالٹی ٹھیک کرے، اپنی پرائس ٹھیک کرے. پاکستان 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، بالکل اگر وہ اسی کو پورا کر لیں تو یہ بہت بڑی مارکیٹ ہے. ایکسپورٹ تو بات کی بات ہے. پھر اسی طرح میں آپ کے حوالے سے عوام سے کہنا چاہوں گا کہ ان کو اپنے رائٹس تو یاد ہیں، ڈیوٹیز یاد نہیں ہے، کسی کو ٹیکس نہیں دیتے. اور ایک ہمارے ہاں خاص طور پہ جو ٹیکس پیئر اور نان ٹیکس پیئر کا ایک مزاج بن گیا ہے وہ بڑا خراب ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ بزنس مین دیکھیں، ہمارے ہاں 22 لاکھ دکانیں ہیں اور صرف 30,000 ٹیکس دیتے ہیں. تو اگر ہم 1 لاکھ روپیہ پر دکان لگا لیں تو کہاں ٹیکس کا ریٹ چلا جاتا ہے. تو ہم کو اپنا لائف سٹائل چینج کرنا ہے. ہم کو امپورٹڈ چیزیں چھوڑ کے ہر چیز پاکستان میں بنتی ہے، ہر چیز پاکستان میں بنتی ہے. بی پاکستانی بائے پاکستان، اگر ہم اس طرح کریں گے تو بات بنے گی اور ہمارا امپورٹ کا بل بھی کم ہوگا. دیکھیے سارا فساد اس وقت ڈالرز کا ہے، سارا مسئلہ ڈالر کا ہے، باقی تو ہر چیز ہے ہمارے پاس. اچھا ظفر صاحب، میں یہ بھی پڑھ رہا تھا، یہ بھی کہا گیا اس اسٹیٹمنٹ میں کہ جی ڈومیسٹک بوروئنگ بھی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، انٹرنیشنل ڈیٹس بھی زیادہ ہیں. اور آپ کو نہیں لگتا کہ ڈومیسٹک بوروئنگ یا انٹرنیشنل ڈیٹس ہیں، کیونکہ ظاہر ہے یہ تو ایک ہے فیکٹ ایک طرف، لیکن اس وقت ساری کہانی سروائیول کی تھی. جو ڈراسٹک سٹیپس جن کا آپ نے ذکر کیا حکومت کی جانب سے جو لیے گئے، وہ ساری گیم سروائیول کی تھی، کہ جو باتیں کی جا رہی تھیں کہ شاید بینکرپسی ہو جائے گی یا پھر ان کو نگیٹ کیا جا سکے، اس سچویشن سے باہر آ سکے. دیکھیے جناب، جو ڈیپٹ کی بات ہے لوکل یا فورنر، تو ہمارا رویہ اگر بدلے گا تو ہمارا بوجھ کم ہو جائے گا. جیسے میں نے آپ سے کہا کہ امپورٹ بیسڈ جو آئٹم ہے وہ ہمیں چھوڑنے ہوں گے. صحیح ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو لوکل ہم جو قرضے لے رہے ہیں وہ اس میں حکومت کا عمل دخل ہے. حکومت کو چاہیے اپنے خرچے کم کرے، ٹھیک ہے، اور سب کو اپنا مزاج بدلنا پڑے گا شاہانہ، چاہے میں عام عوام ہوں، چاہے میں افسر ہوں، چاہے میں گورنمنٹ امپلائی، اوپر تک. تو یہ ہم کو اگر ہم نہیں کریں گے، اب ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارا ڈیپ لوکل بڑھتا جا رہا ہے اور اب ہمارے پاس پوزیشن یہ ہے کہ سود دینے کے لیے ہم قرض لے رہے ہیں، لوکل بھی اور انٹرنیشنل بھی. تو اگر ہم اپنے آپ کو اس وقت نہیں سنبھالیں گے تو بات نہیں بنے گی. خاص طور پہ ہم کو ریفارمز لے کے آنی ہے. جو ہماری پالیسیز ہیں ان کو ری ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. جیسے کہ وزیر اعظم صاحب نے ابھی آپ نے دیکھا کہ پینشنز میں کٹوتی کی، کچھ خرچوں میں کی، بہت سے بڑے سٹیپس لیے گئے. لیکن میں سمجھتا ہوں وہ بھی مجبور ہے. جی بالکل، کیونکہ ایک تو کولیشن گورنمنٹ ہے، پھر سامنے الیکشن کھڑا ہے. تو ہر آدمی کی کہیں نہ کہیں کوئی گو کہ وہ دن رات محنت کر رہے ہیں. یہ بھی بہت سوچ بچار کے بعد کیا گیا، بہت ڈسکشن کے بعد آن دا ٹیبل. مزید مانتے نہیں نا ادر جو پارٹیز ہیں یا جو ادر کولیشن پارٹنر ہیں وہ نہیں مانتے. جس کا جتنا سٹیک کم ہے وہ اتنا زیادہ اسٹرانگ ہے. تو ہمارے وزیر اعظم صاحب اس میں کوئی شک نہیں ہے، دن رات محنت کر رہے ہیں. ان کو ریکگنائز بھی کیا جا رہا ہے دنیا میں، ان کی محنت کو. خاص طور پہ ہمارے اسحاق ڈار صاحب، ان کا بھی نو ڈاؤٹ کہ بالکل ایسا لگتا تھا کہ شاید یہ IMF معاہدہ نہیں ہوگا، مایوس ہو چکے تھے. بالکل ایسی ہے. اور آپ دیکھیں جب وہ پریس کانفرنس بھی کر رہے تھے، ان کا چہرہ بتا رہا تھا کہ وہ سوئے بھی نہیں ہے. یعنی ایک یہ بھی فیکٹر ہے کہ جو چہرے پہ ایک پریشانی کا عنصر تھا کہ ظاہر ہے دن رات وہ لگاتار محنت کرتے رہے. پھر PM صاحب نے ذکر بھی کیا اس کا. ڈار صاحب کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں. اگر کبھی ہماری میٹنگز ہوتی ہیں تو اس کے بعد وہ خصوصی طور پہ کہتے ہیں بھائی دعا کرو.
دعا کرو. کیا بات ہے, بہت نہیں تو کس کو کیا ضرورت پڑے گی. وہ ہمیشہ ایک ایک شخص کو, مجھ کو, اوروں کو, سب کو کہتے ہیں بھائی دعا کرو. ایون دین انہوں نے پچھلے دنوں کہا یار آپ حج پہ جائیں اور دعا کریں. کیا بات ہے, کیا بات ہے, بالکل بہت بڑی بات ہے. بڑی بات ہے, نہیں تو نارملی کوئی اتنی فکر کیوں کرتا, وہ تو نہیں ہو تو انہیں ان کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. جی. اچھا, ہم دیکھتے ہیں کہ جو سسٹینیبلٹی کا لفظ ہے یہ ویسٹرن طاقتوں کو بڑا برا بھی لگتا ہے کہیں نہ کہیں, اور پھر اس طرح کی سٹیٹمنٹ دی جاتی ہیں کہ شاید یہ تھوڑا سا انتشار پھیلایا جائے, سوچ میں بھی انتشار پھیلایا جائے, یا پھر جو بہتر سمت میں جا رہا ہے پاکستان یا کوئی ایسے سٹیپس لیے جا رہے ہیں اس پہ بھی تھوڑا سا ڈبل مائنڈڈ کیا جائے. آپ کو لگتا ہے کہ اس سٹیٹمنٹ کے پیچھے بھی کوئی ایسا تاثر ہو سکتا ہے؟ جی بالکل ایسی بات ہے. دیکھیے میں نے آپ سے شروع میں عرض کیا کہ ہم انٹرنیشنل پولیٹکس کی نظر ہے. ہم بالکل ٹھیک ہے. ہماری جو خوبصورتی ہے وہ ہمارے لیے مصیبت بن گئی ہے. صحیح ہے. ہماری جو جغرافیائی صورتحال ہے, ہمارے جو ریسورسز ہیں اس ملک میں, یا جو ہمارا سی پیک کو لگتا ہے, دیکھیے ہم چاہے چائنا ہو, چاہے کوئی بھی ملک ہو, چاہے امریکہ ہو, ہم کسی ایک کی جھولی میں نہیں جا سکتے. ہم کو اپنی فارن پالیسی لانگ ٹرم بنانی ہے. بالکل ایسی ہے. دیکھیے ہم کو اپنے دروازے سب کے لیے کھلے رکھنے چاہیے. سی پیک ایک ایسی چیز ہے کہ اس سے پوری دنیا جڑتی ہے اور مزید کنیکٹیویٹی ہے. تو اب اگر امریکہ یہ کہے کہ خالی میرے پاس آ جاؤ, یا چائنا کہے کہ خالی مجھے دے دو, اگر چائنا یہ کہتا خالی مجھے دے دو تو ٹھیک ہے, وہ پھر ہم کو اون کرے نا. ہمارے جو قرضے ہیں 70-80 بلین کے وہ اتار دے, کیونکہ وہ بہت چھوٹی اماؤنٹ کے اوپر چاہتا ہے کہ میں کیپچر کر لوں ساری چیزیں. جیسے اب ہماری مجبوری ہے پرائیویٹائز کرنا, یا ہم نے جو برتھ دی ہے ابھی اپنی کراچی میں تھرو اوے پرائز پہ, لیکن ہمارے پاس کے پاس کوئی چوائس نہیں تھی. ٹھیک ہے نا. تو ہم کو جو اس وقت پہلے ہم نے امریکہ کی جنگ لڑی افغانستان میں, اب ہمارے کولڈ وار ہے جو ہم چائنا اور امریکہ کے درمیان چل رہی ہے اس بلاکس کے, تو اب ہم اس کی نظر ہوئے. اب اگر ہم تھوڑے جیسے کچھ بحال ہوتے ہیں, جیسے ہمارے یہاں آج کل احسن اقبال صاحب ہمارے وزیر صاحب گوادر میں انہوں نے بہت فعال ہے. اب تو ادھر سے اس ٹائپ کی, پھر آپ دیکھیں آپ کے ملک میں اس وقت دہشت گردی بڑھ گئی ہے بہت دوبارہ. اکثر بیچارے ہمارے جو فورسز کے لوگ ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں. تو یہ ساری جو ہے نا جو انٹرنیشنل پولیٹکس ہے اس کی ہم نظر ہوئے, اور اگر یہ پاکستان کو صرف اور صرف ڈی سٹیبلائز کرنے والے بیانات ہیں, ڈی مورلائز کرنے والے, خاص طور پہ فورن انویسٹر. رائٹ. I get the point. بالکل صحیح. تو وہ کہ جی وہ یہاں نہ آئیں, اور یہی وجہ ہے. نہیں تو میں نے آپ سے شروع میں کہا کہ پاکستان کے فائنینشیل کریڈینشل بہت اچھے ہیں, ریسورسفل کنٹری ہے, 250 ملین لوگوں کی آبادی ہے, جس میں سے مور دین 60% 70% لوگ نوجوان ہیں. صحیح. اور محنتی ہیں. بالکل ایسی. اور پھر باہر بھی جو ہمارے اوورسی پاکستانی جاتے ہیں اس میں بھی ہمارے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے. جیسے ابھی جاپان نے 7 لاکھ لوگوں کی ڈیمانڈ کی ہے, اور اس طرح مختلف کنٹریز ہیں. اس میں ہمارے اداروں کی بھی غلطی ہے کہ ہمارے ہاں جو یہاں پہ پروموٹرز ہیں وہ تقریباً 2400 ہیں, اور صرف 18 لوگوں کو انہوں نے ریکگنائز کیا ہے یا الاؤ کیا ہے کہ آپ بھیج سکتے ہیں. جیسے قطر میں فٹ بال ورلڈ کپ ہوا, وہاں پہ بھی ہم پورے لوگ نہیں بھیج پائے. تو میں آپ کے توسط سے بات ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ حکومت کو اوورسی پاکستانی کو ایکسپورٹ انڈسٹری کا درجہ دینا چاہیے, ایکسچینج کمپنیز کو ایکسپورٹ انڈسٹری کا درجہ دینا چاہیے. دیکھیے سارے ایکسپورٹر سے کہیں زیادہ ان کی شاندار کارکردگی ہے وداؤٹ انسینٹیو اور وداؤٹ ریبیٹ. ہم ایکسپورٹر کو 30 سے 35% ریبیٹ دیتے ہیں, اور جو اوورسی پاکستانی ہیں انہیں ہم کچھ نہیں دیتے. اگر ہم ان کو 5% دے دیں تو آپ دیکھیں گے اگلے 3 سال میں آپ کی ریمیٹنس ڈبل ہو جائے گی. بہت پوٹینشیل ہے. 60 بلین پہ چلی جائے گی آپ کی. بالکل صحیح. اچھا ظفر صاحب, ایک اور سوال میں, چونکہ میں چاہتا ہوں کہ ہم اس چیز کو سمجھ لیں کیونکہ یو آر دی ایکسپرٹ پرسن ہیئر. آپ کو لگتا ہے کہ رشین آئل ڈیل یا پھر ایران کے ساتھ جو معاہدے ہوئے ہیں, کیا یہ بھی کہیں نہ کہیں امریکہ کو پریشان کر رہے ہیں؟ چائنا ایک طرف تھا ہی کیونکہ آلریڈی سی پیک کی جو انویسٹمنٹ پاکستان آ رہی ہے, بڑے اچھے سے کام چل رہا ہے وہاں پہ. تو کیا امریکہ کو اب لگتا ہے کہ بالکل جو پاکستان کے اوپر ایک ان کی ہلکا پھلکا جو گرپ تھی وہ بھی ختم ہوتی جا رہی ہے, پاکستان اس چیز سے شیڈو سے نکل رہا ہے خاص طور پر اس پورے سینیریو میں, اور رشین ڈیل اور ایرانی ڈیل تو اس کے بعد آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ بہت کہتا تو ہے امریکہ کہ ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے, پریشانی نہیں ہے, لیکن کہیں نہ کہیں پریشان تو ہے وہ. آپ کا کہنا بالکل بجا ہے, اور آپ یہ دیکھیے کہ جیسے ہم نے یہ ڈیل شروع کری تو امریکہ میں
इंडियन प्राइम मिनिस्टर और अमेरिकन बिल्कुल। प्रेसिडेंट ने बड़ा वाज़ेह जी, अल्फाज जी, में जी, पाकिस्तान जी, पर जी। टेररिज्म का इल्ज़ाम बिल्कुल लगाया। ऐसे ही है, बिल्कुल तो ऐसे ये ही, तो जी। तकलीफ तो नज़र आ रही है। फिर रशियन ऑयल हमका आ रहा ख़रीदना, हम एक तरह से रशिया को सपोर्ट कर रहे हैं जी। इस वक्त ख़राब जो उसकी कंडीशन है, कंडीशन है, बिल्कुल, after war, माशी और आलमी तौर पर जो जी, उसकी जी, तन्हाई जी, है, जी। तो पाकिस्तान का उसका साथ देना उसके लिए बहुत बड़ी सपोर्ट है। सही। सिर्फ वो सस्ता तेल हमारे पे कोई मेहरबानी नहीं कर रहा, वो अपने साथ भी मेहरबानी कर जी, रहा जी। है। और वो इस सस्ता तेल नहीं है वो, बल्कि वो क्वालिटी में कम है। हाँ, क्वालिटी में सही, उसकी कॉस्ट ऑफ डूइंग जो है ना वो ज्यादा है। आसान शराइत भी है मेरे ख्याल से थोड़ी बहुत, लेकिन कॉस्ट वो वही है, लेकिन कॉस्ट ऑलमोस्ट जी, वही जी, है, वो बिल्कुल। सस्ता नहीं है। लेकिन हमको अपने नेबरिंग कंट्रीज से जरूर ताल्लुकात भी ठीक सही, रखने सही, चाहिए बिल्कुल ठीक है। और उनसे हमको ट्रेड भी करनी चाहिए। जो कि वेसल अगर आपका आ जाता है 20 दिन में और एक वेसल आता है आपका 3 महीने में, तो वो कॉस्ट ही बहुत ज़्यादा है। बेसिकली जो रशियन ऑयल में जो थोड़ी बहुत हमें बचत है, जी, जी। वो कॉस्ट की बचत है जो ट्रांसपोर्टेशन की है। फिर ईरान हमारे साथ लगता है, उसके बाद बिजली इजाफी जी, जी। मौजूद है, हर चीज़ मौजूद है। तो अगर हम उससे बार्टर ट्रेड करें तो ये तो एक इंसानियत वाली बात है। राइट, राइट। ठीक है, ये तो एक बुनियादी हकूक वाली बिल्कुल, बात जी, है जी, जी, जी। कि उनको अगर घी की ज़रूरत है और हमें बिजली की ज़रूरत है तो हमें लाजमी करना चाहिए। सही, सही। तो अगर जैसे जो इंसानी हकूक के अलमदार बनते हैं पूरी दुनिया में, तो उनको तो ये चाहिए ना, जहाँ पर रोटी नहीं है, घी नहीं है, तो तेल वहाँ नहीं मुहैया है, करें जाके, जी, जी, उनको यहाँ साथ अगर support मुहैया करें। नहीं करे तो जी। कम से कम उन पर सब पाबंदियां ना पाबंदियां ना लगाएं। लगाएं, जी, ताकि वो खुद कर सकें। एक अपना अच्छा इंप्रेशन दें, सही, सही। बजाय कि आप IMF को कहें कि जी पाकिस्तान से नाक रगड़वाओ। सिर्फ Right, $1 right. बिलियन क्या होते हैं? $1 बिल्कुल बिलियन ठीक, बिल्कुल ठीक। कुछ भी नहीं होते। बिल्कुल सही। जफर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। मैं बढ़ूंगा हमारे अगले मेहमान की जानिब और बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। बादल जी, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट स्टोरी। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट दिन है, जुमातुल मुबारक का दिन है, और एक बहुत अफसोसनाक वाक़या स्वीडन में रोनमा होता है कि कुरान पाक की बेहुरमती का वाक़या सामने आता है, और पूरी पाकिस्तानी कौम, मुसलमान हजरात जितने भी पाकिस्तान में रहते हैं, उनके दिल में बहुत ज़्यादा रंज भी है, परेशानी भी है, और रवैयों में, मिजाज में गुस्सा भी है, क्योंकि ज़ाहिर है हुर्मत कुरान पाक हमारी अव्वलीन तरजीह है बहैसियत कौम, बहैसियत मुसलमान। और हुकूमत वक्त ने भी एक फ़ैसला किया कि आज यौम तक़दीस कुरान मनाया जाए और एहतजाज रिकॉर्ड कराया जाए, दुनिया भर को बताया जाए कि कुरान पाक की जो हुर्मत है वो कितनी अजीम है हमारे दिलों में, हमारे सामने। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। मुफ्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब, जिस तरह हम देखते हैं कि ये पहला वाक़या नहीं है, माजी में भी हमने देखा, फ्रांस की तरफ से भी इस तरह का वाक़या सामने आया, फिर उसके बाद अब स्वीडन ने इस तरह की घिनौनी हरकत की है, क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका ये कहना दुरुस्त है कि कुरान करीम की बेहुरमती का वाक़या ये पहला वाक़या नहीं है, बल्कि गुज़श्ता 2 अशरों से जी अमरीका और मगरबी ममालिक में वक्फे से तसलसल के साथ इहानत कुरान करीम और इहानत रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं, और मगरबी हुकूमतें इस जुर्म को प्रेस की आज़ादी और इज़हार राय की आज़ादी की आड़ में तहफ़्फ़ुज़ दे रही हैं, और ये आलमी अमन के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा है। जी। हमें ये सोचना चाहिए कि ये वाक़यात क्यों हो रहे हैं। तो मेरे नज़दीक इसके पीछे जी। एक फ़िक्र कारफरमा है, क्योंकि वो जानते हैं कि मुसलमानों के लिए ये हसास मसला है, मुसलमानों के जज्बात बेकाबू हो जाते हैं, जी। मुसलमान रद्द अमल के इजहार पर मजबूर हो जाते हैं, और ये इस तरह के जराइम किए जाएं ताकि मुसलमान रद्द अमल दिखाएं, और फिर दुनिया पर ये तासुर दिया जाए कि मुसलमान इंतहा पसंद हैं, अस्करियत पसंद हैं, नफरत अंगेजी पैदा करते हैं, दहशत गर्द हैं, और ये फतवे लगाए जाएं, और यही इस्लामोफोबिया है। इसलिए हमें
जहां हम कौमी सतह पर एहतजाज कर रहे हैं और अपना एहतजाज दुनिया के सामने रकम कर रहे हैं, हमें इसके लिए कोई हिकमत अमली और तदबीर भी इख्तियार करनी चाहिए ताकि इस तरह के वाक़यात का सद्दबाब हो सके। सबसे पहले तो ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में, सलामती काउंसिल में, हुकूक इंसानी के इदारों में इस मसले को उठाया जाए, आलमी अदालत में उठाया जाए, क्योंकि चंद साल पहले यूरोपियन यूनियन की अदालत ये कह चुकी है कि इजहारे राय की आज़ादी की आड़ में दूसरों के जज्बात को मजरू करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। तो हमारा मुतालबा ये होना चाहिए कि जब जिस्मानी एतबार से एक या चंद अफराद को हर्ट किया जाए, जख्मी किया जाए, अजियत पहुंचाई जाए या जान ली जाए, तो फिर 1.5-2 अरब मुसलमानों के जज्बात को मजरू करना, अजियत पहुंचाना, आज़ार पहुंचाना, ईमानी रूहानी कर्ब में मुब्तला करना, ये सबसे बड़ी दहशत गर्दी है और इसको आलमी दहशत गर्दी के जराइम में शामिल किया जाए और आलमी सतह पर इसके लिए कवानीन बनाए जाएं। हमें अपने हुकूमतों और हुक्मरानों की मजबूरियों का भी इल्म है, लेकिन ये चूंकि हमारा ईमानी मसला है, इसलिए कोई मुस्लिम हुक्मरान आगे बढ़ें और OIC को मुतहर्रिक करें और इसका असर महज करारदादें पास करने से मुरतब नहीं होगा, बल्कि जिन ममालिक की सरपरस्ती में ये मुजरिमाना कार्रवाइयाँ हो रही हैं, इजमाई तौर पर इत्तेफाक राय से तमाम मुस्लिम ममालिक उनके खिलाफ इक्तिसादी, सिफारती, सियासी और तिजारती इक़दामात करें। अगर एक मर्तबा ऐसा किया जाए तो मुझे यकीन है कि इसके रास्ते में रुकावटें पैदा की जा सकेंगी। मैं साथ ये भी कहूँगा कि जब हम एहतजाज करें, रैलियाँ निकालें, तो अपने मुल्क में निजी और कौमी अमलाक को नुकसान न पहुंचाया जाए, नुकसान न पहुंचाया जाए और हमारे अवाम को ये बावर कराना चाहिए कि कौमी अमलाक ये हुक्मरानों की जाती मिल्कियत नहीं होती, ये पूरी कौम की मिल्कियत होती है और ये पूरी कौम का नुकसान है। इसलिए एहतजाज पुरअमन होना चाहिए, मुनज़्ज़म होना चाहिए और पैगाम पॉइंट वेल टेकन और मुस्बत होना चाहिए। सर बहुत माजरत मैं चाहूँगा क्योंकि वक्त हम मजीद बात करना चाहते हैं और ये टॉपिक ऐसा है कि जितनी बात की जाए उतना कम है, लेकिन बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। वक्त की कमी के बायस हमें आपको खुदाफिज कहना पड़ रहा है और जाते जाते हम, चूँकि ज़ाहिर है हमारे जो प्रोग्रामिंग डायरेक्टर थे अकबर मलिक साहब, वो हज का फरीज़ा अदा कर बहुत खुशअस्लूबी से पाकिस्तान वापस आए, लेकिन उनकी तबीयत थोड़ी नासाज हुई और वो खालिक हकीकी से जा मिले। तो हम चाहते हैं कि हम पूरी कौम उनके लिए दुआ करें कि उनके इकबाल जो हैं, उनके दर्जात हों बुलंद फरमाए। ऑन दैट नोट हमें दीजिए इजाज़त। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8।